باہر ٹک ٹک کیا اس سے تیرے اندر بھی ٹک ٹک ہو رہی ہے نا. اگر تیرے اندر ٹک ٹک کے ساتھ اللہ اللہ ملائے گا نا تو وہ اللہ اللہ خون میں جائے گا نا. خون سے ہوتا ہوا نسوں میں, نسوں سے ہوتا ہے روح ہوتا ہے, تو تیرے روح میں بھی اللہ لیتا ہے. شکا میں ابھی تو نماز پڑھتا ہے, دل میں آ رہا ہے, زبان میں آ رہا ہے. ایک دفعہ حضرت ابو بکر صدیق نے حضور پاک سے پوچھا کہ میں جب نماز پڑھتا ہوں تو مجھے نماز میں وسوسے آتے ہیں. حضور پاک نے فرمایا تمہیں دو طرح کا سواب مل رہا ہے, ایک نماز پڑھنے کا, ایک جہاد کرنے کا. آپ نے فرمایا جہاد کرنے کیا, وہ تیرے میں اللہ ہو رہی ہے نا, جب وسوسے آتے ہیں اللہ عالم کو باہر بھیج دیے نا, وہ پھر اللہ عالم پھر وسوسے آتے ہیں, پھر اللہ عالم اس کو باہر پھینک کے تیرے میں لڑائی شروع ہو گئی ہے نا. یہ جہاد ہے نا. اگر اندر اللہ اللہ نہیں تو وسوسہ دل میں بیٹھ جاتا ہے, اس کا مطلب ہے تیرا دل بھی شیطان کے ساتھ شامل ہے. یہ نماز صورت ہے, اس نماز کا کوئی اعتبار نہیں, اور یہی نماز ہے جو قیامت کے دن تیرے منہ کے دن جاری ہے. جب تیرے دل میں اللہ اللہ شروع ہو جائے گی تو کوشش کرے گا میں کام کاج کرتا ہوں اللہ اللہ تیرے کامیابی ہو جائے گی. پھر کوشش کرے گا میں کوئی کتاب رسالہ پڑھتا ہوں, گاڑی چلاتا ہوں, اللہ اللہ تیرے کامیابی ہو جائے گی. پھر کوشش کرے گا میں نماز پڑھتا ہوں اور اللہ اللہ ہوتی رہے. وہ سب جو زبان کہے گی وہ دل کہے گا نا, زبان کہے گی کل ہو اللہ کا, دل کرے گا اللہ اللہ, اور اللہ رسول دل کہے گا اللہ اللہ, اور وہ سوچے گئے نا باہر گئے نا. یہ زبان عبادت اوپر نہیں جاتی, یہ دل تمہارے میں دل بھون ہے, اللہ تمہارے درمیان یہ دل دل بھون میں, اس میں شیطان بیٹھا ہوا نماز پانی اوپر کیسے جائے. جب اللہ اللہ اس دل میں آئے گی شیطان جائے گا, اس میں نور بنے گا. جس طرح ٹیلی فون میں بجلی ہوتی ہے تو کام کرتا ہے, دل میں نور ہوگا تو یہ بھی کام کرے گا. اس بجلی کی لہریں یہاں سے اٹھتی ہیں امریکہ باد ہوتی ہے, اور دل کے نور کی لہریں یہاں سے اٹھتی ہے مل آباد ہوتی ہے. اللہ اس وقت نماز پڑھے گا, اس کے خون کے ذریعے اوپر جائے گی وہ نماز مومن کا محض. وہ تو بات کرے گا تو اوپر چلی جائے گی. ولیوں کے پاس لوگ کیوں جاتے ہیں, گھر میں گڑ گڑاتے رہتے ہیں, وہی اللہ ہے نا جو ولیوں کے پاس ہے نا, کوئی سنتے ہی نہیں ہے. جب وہاں جاتے ہیں نا تو وہاں ٹیلی فون لگے ہوئے ہیں نا, بات کرتے ہیں اوپر پہنچ جاتی ہیں, کام ہو جاتا ہے. تم ٹیلی فون لگاؤ, یہ تو سب کے لیے ہے. جن لوگوں کے دلوں میں ٹیلی فون تھا وہ نہیں کہتے تھے میں سنی ہوں, میں شیعہ ہوں, میں وہابی ہوں, وہ کہتے ہیں امتی ہوں تمہارا یا رسول اللہ. تو جب یہ ٹیلی فون نور نکل گیا کتنے باتوں فرقے بن گئے نا, اب حکومت کہتی ہے فرقے ختم, کیسے ختم ہو, وہ شیطان گھسے ہوئے ہیں اندر دلوں میں, باہر سے بڑے بڑے گاڑیاں بڑے بڑے میں آرام دلوں میں شیطان ہے. تو شیطان تو نہیں ایک ہونے دیتا ہے, وہ تو میاں بیوی کو خواہ مخواہ لگا دیتا ہے, مولوی کو مولوی سے لگا دیتا ہے. جب تک شیطان نہیں نکلے گا, شیطان تب نکلے گا تمہارے اندر نور آئے گا, تب پھر تم سارے مومن بن جاؤ گے, نوری رشتے قائم ہو جائیں گے. جس طرح بھائی بہن کے رشتے خونی رشتے ہیں, پھر وہ نوری رشتے ہوں گے, اس وقت تم بھائی بھائی ہو. اس سے پہلے تم بھائی بھائی نہیں ہو سکتے. اور جب یہ اللہ اللہ دل میں شروع ہو جاتی ہے نا, پھر جو بھی چیز دل میں ہے اس سے محبت ہو جاتی ہے نا. اللہ دل میں آ گیا, اللہ سے محبت ہوگی, تو جب تمہارے دل میں اللہ سے محبت, پھر اللہ تم سے محبت کرے گا. پھر جن لوگوں سے اللہ محبت کرتا ہے نا, پھر ان کا خیال بھی رکھتا ہے, پھر وہ گمراہ نہیں ہوتے, پھر وہی ہیں جن کو اللہ چاہے ہدایت دے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری سر فروش, تیرا شاہی میرا شاہی. اس کے لیے اگر ذکر لانا چاہتا ہے تو میری آواز کے ساتھ اللہ اٹھائیں گے, ذکر کی اجازت ہو جائے گی, پریکٹس کریں. اگر اندر اللہ کا شروع ہو گیا دعا دے دینا, نہیں تو تم اپنے گھر ہم اپنے گھر. اور تھوڑا سا ایسا اور طریقہ ہے, جب آپ کو سونے لگیں اس پوری کو قلم خیال کریں کہ میں تصور سے اپنے دل پہ اللہ لکھا ہوں, جو تمہارا پیر و مرشد ہے اس کو پکاریں, وہ تمہاری انگلی پکڑ کے تمہارے دل پہ اللہ لکھا ہے. میں نورانی طاقت ہوتی ہے. اگر پیر و مرشد نہیں ہے تو جس دربار میں تمہارا آنا جانا ہے وہ بھی کامل ذات کی دربار ہو, اس کا لکشن ہے, اس دربار والے میری انگلی پکڑ کے میرے دل پہ اللہ لکھ رہے ہیں, یہ کرتے ہیں یہ کام. اگر دربار میں بھی آنے جانا نہیں ہے, حضور پاک کے روزے پر پکاریں گے, وہیں سے میری انگلی پہ اللہ لکھا جا رہا ہے. اس وقت جو بھی تمہارے سامنے آئے تمہارا نصیبہ اس کے پاس. یہی لکھتے لکھتے پڑھتے پڑھتے رات کو سو گئے, صبح اٹھنے وضو ہے یا نہیں ہے, دل کا وضو پانی سے نہیں ہوتا, ذکر خفی کرتے رہے. ذکر خفی کو کمال نہیں ہر آدمی کر سکتا ہے. کبھی کبھی دل پہ ہاتھ رکھے, جب دل دھڑکے اس دھڑکن کے ساتھ اللہ کو ملائیں. جس دن تمہارے دل کی دھڑکن نے اللہ کو پکارا, آج تم کو اللہ نے قبول کر لیا. اللہ
پھر کوئی ایسا کام کریں جس سے دل دھڑکے, بھلے ورزش کریں تو بھلے دوڑیں, جب دل دھڑکے اس دھڑکن کے ساتھ اللہ ملائیں. کچھ دن ایسا کریں گے تو دل کی دھڑکنیں اللہ میں تبدیل ہو جائیں. کبھی کبھی جو فارغ بیٹھے ہیں نبض پہ آ رکھیں اور نبض کے ٹک ٹک کے ساتھ اللہ ملائیں کہ اللہ میرے اندر جا رہا ہے. ہند مردان مت خدا, تو جس کو اللہ چاہے گا ایک معمولی سا بہانہ اس کے لیے کافی ہے. اگر جس کو نہیں چاہے گا وہ کہے گا میں تو 10 سال ہو گئے, 20 سال ہو گئے, میرا تو قلب نہیں چلا. یہ اپنے آپ کو پہچانے کا راز کہ تو کیا ہے, تیرے پر اللہ مہربان کتنا ہے, یہی ایک کسوٹی ہے. اس کے بغیر اور کوئی کسوٹی نہیں. اگر ذکر سے گرمی محسوس ہو تو دوشی پڑے اس کو ٹھنڈا کر دے. پھر آپ دیکھتے ہیں میں اللہ کرتا گرمی آتی ہے اندر سے دوشی پڑے اس کو ٹھنڈا کر دے گا. ایک دن دوشی اللہ ہے کوشش, نہ سردی نہ گرمی. اس کے بعد اگر اس کے ساتھ قلب میں اللہ نے کر رہے ہیں ساتھ برائیاں بھی کر رہے ہیں کہ تمہاری گاڑی رستے میں رکاوٹ ہو جائے گی, اگر اس کے ساتھ نیکیاں کریں گے نماز روزے بھی کریں گے نا, تو بڑی جلدی تمہاری گاڑی اللہ کی طرف پہنچے گی. اس کے لیے جو ذکر لینا چاہتے ہیں میں زبان کے ساتھ پڑھیں اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ لا الہ الا اللہ. سینے نور عرفان سے منور فرما, آمین. یا اللہ کی ظاہری باری بیماریوں دکھ دست فرما, آمین. یا اللہ ان میں اپنے اپنے حبیب کا عشق پیدا کر, اللہ من تسلم و من تسلم علی کا یہ جو اسلام تیا ہمارے پاس اسلام یاد خل نے بار اسلام تبارک طرف کا نوا تو علیہ کا یہ عظم جلال والے کام لا الہ الا اللہ. تمام احباب تشریف رکھے, ساجد حیدرآباد والا لڑکا اور اس کے ساتھ صادق دونوں سے بھی تشریف دیں.